मा उन्ज़िला इलैका मिन रब्बिक व इन लम तफ़अल फमा बल्लग़ता रिसालतहु वल्लाहु यअसिमुका मिनन नास। क्या है आयत का आखिरी का टुकड़ा, वल्लाहु यअसिमुका मिनन नास, कि तुम्हारा खुदा दुश्मनों के शर से, लोगों के शर से आपको महफूज रखेगा। तो पता चला ना, आयत सराहतन कह रही है कि रसूल इस्लाम को खतरा था। इसी वजह से रसूल इस्लाम ने मकान की हुर्मत बाकी रखने के लिए, खाना काबा की हुर्मत बाकी रखने के लिए, मकाम अरफात की हुर्मत बाकी रखने के लिए इस पैगाम को क्या किया, मौखर किया। और मौखर करते चले गए, यहां तक कि गदीर खुम में जब पहुंचे हैं तो वहां पर जिब्राइल का लहजा बदल गया और खुदा का कलाम लेकर आया जिब्राइल और कहा, या अय्युहर रसूल बल्लिग मा उन्ज़िला इलैका मिन रब्बिक व इन लम तफ़अल फमा बल्लग़ता रिसालतहु वल्लाहु यअसिमुका मिनन नास। कि अगर आपने नहीं पहुंचाया, अली की विलायत को लोगों तक नहीं पहुंचाया, गोया आपने कार्य रिसालत ही अंजाम न दिया। ये पूरी की पूरी तारीख है। अच्छा, अगर इतना सुनने के बाद, तारीख और कुरान के हवाले लेने के बाद भी आपको यकीन ना हो तो अज़ीज़ान मोहतरम एक कदम और आगे बढ़िए। जैसे रसूल इस्लाम ने यह ऐलान किया तबलीग की, मकाम विलायत की, रसूल इस्लाम कुछ दूर ही चले थे कि रसूल इस्लाम पे फिर दोबारा हमला किया गया और फिर लोगों ने चाहा कि रसूल इस्लाम को वहीं पर कत्ल कर दे ताकि बात यही की दफन हो जाए, खत्म हो जाए। रसूल इस्लाम के ऊपर विलायत यानी की वजह से 2 मरतबा हमले हुए हैं। और आप तारीख को उठा के देख ले, कुरान सराहतन अपने अल्फाज में बता रहा है, वल्लाहु यअसिमुका मिनन नास। रसूल इस्लाम को लोगों से खतरा था। इसी वजह से कुरान की सरीह इबारत कह रही है कि हम आपको लोगों के शर से महफूज रखेंगे, आपको डरने की और घबराने की जरूरत नहीं है। और रसूल इस्लाम ने फिर, और अगर आपको और भी ये पूरे के पूरे वाकयात, ये पूरी की पूरी चीजें, ये तमाम की तमाम कड़ियां एक दूसरे के साथ जुड़ी हुई है। अगर आप नबी के ऊपर जंग तबूक के बाद पहले वाले हमले को सिर्फ हमला समझ के छोड़ दें तो ये बात जुड़ेगी नहीं, ये कड़ी एक कहीं और दूसरी कहीं हो जाएगी। इसलिए आपको इन तमाम कड़ियों को मिलाना है तो आपको पता चलेगा कि रसूल इस्लाम ने मकाम अरफा में इतना जो अहम पैगाम था वो क्यों ना दिया। उसकी वजह सिर्फ ये थी कि रसूल इस्लाम को अपनी जान का भी खतरा था, हुर्मत काबा का भी खतरा था, हुर्मत अरफात को भी बचाना था। इसलिए रसूल इस्लाम ने इन चीजों को मद्देनजर रखते हुए अरफात में ऐलान नहीं किया, जो सबका बड़ा। नहीं तो हम खुद कबूल करते हैं इस बात को कि सबसे अच्छा मकान और जमान अगर कोई हो सकता है विलायत अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम को पहुंचाने के लिए, मकाम अरफात से अच्छा कोई मकाम हो ही नहीं सकता। लेकिन चूंकि नबी करीम हमसे ज्यादा साहिब बसीरत हैं, वो तमाम चीजों को अपनी निगाहों में रखे हुए थे और तमाम हुर्मतों को अपनी जगह इन्हें बाकी रखना था। और जैसे ही गदीर खुम में पहुंचे हैं वहां पर रसूल इस्लाम को आ गया कि अब आपको पहुंचाना ही पहुंचाना है। या जो रसूल बल्लिग मा उन्ज़िला इलैका मिन रब्बिक, अब आप पहुंचा दीजिए। अगर आपने अभी नहीं पहुंचाया तो आपने जितने भी पैगाम पहुंचाए, हुकूकुल्लाह, हुकूकुल इबाद और जो भी माशरती अहकाम आपने पहुंचाए, गोया इनमें से आपने कोई भी हुक्म नहीं पहुंचाया। आपकी सारी की सारी रिसालत की कारकर्दगी खुदावंद आलम की नजर में सिफर हो जाएगी। अब मकाम तफक्कुर इंसानी ज़हन के लिए यह है और हमारे तमाम मुसलमान भाइयों के लिए यह है कि अगर आप कुरान मजीद के सरीही अल्फाज को हुज्जत नहीं मानते तो फिर आप कुछ इस्लाम को कबूल नहीं करते। इस्लाम को कबूल करने वाला कुरान के अल्फाज को कबूल करेगा। और जब कुरान के अल्फाज सरीही हैं कि ए मेरे रसूल, अगर आपने विलायत अली को ना पहुंचाया तो आपने जितने भी अहकाम पहुंचाए हैं, आपने जो अपनी जिंदगी के पूरे ये अय्याम सख्ती में गुजारे हैं, लोगों ने आपके ऊपर ओछड़ियां फेंकी हैं, आपने बर्दाश्त किया है, लोगों ने पत्थर मारे हैं, आपने बर्दाश्त किए हैं, इतनी जंग आपने की है, आपने बर्दाश्त किए हैं, आपके इतने रिश्तेदारों को कत्ल किया गया, आपके चचाओं को कत्ल किया गया, आपने सब बर्दाश्त किया। गोया ये सब बर्दाश्त करना आपका कोई माने नहीं रखेगा, सब बर्बाद हो जाएगा। ये हमारे लिए मंजिल तफक्कुर है, ये हमारे लिए मंजिल तफकीर है कि जब रिसालत बगैर विलायत अमीरुल मोमिनीन के खुदावंद आलम कबूल नहीं करता तो फिर आप गौर करें आपकी नमाज कि जिनका आपको खुद पता नहीं है कि वो काबिल कबूल है भी कि नहीं है, वो रोजे जिनका आपको खुद नहीं पता कि काबिल कबूल है भी कि नहीं है, वो खुम्स जो आप निकालते भी नहीं है, वो ज़कात जिसका पता और अहकाम आप तक पहुंचे ही नहीं है या आपने जानने की कोशिश ही नहीं की है, भला ये तमाम के तमाम उमूर, ये तमाम के तमाम काम आपसे काबिल कबूल कैसे हो सकते हैं। और इसके ऊपर रिवायत मौजूद है अमीरुल मोमिनीन की विलायत के हवाले से। एक शख्स आया इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास और आके कहने लगा, मौला हमारे जीरान है, हमारा पड़ोसी है, बहुत आबिद ज़ाहिद है, बड़ा परहेजगार है, कोई नमाज उससे कज़ा नहीं होती, हर वक्त ज़िक्र इलाही में मशगूल रहता है, लेकिन बस उसका मसला यह है कि वो ये नहीं समझ पा रहा है, ये फर्क नहीं पैदा कर पा रहा है कि आया अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम वो खिलाफत के हकदार है या खलीफा अव्वल या सानी और सालिस, इनमें से कोई ये खिलाफत के हकदार है। आप ये बताइए इमाम ज़ैनुल आबिदीन, आया उसकी नमाज काबिल कबूल है, आया उसके रोजे काबिल कबूल है, आया वो अमाल जो सुबह से लेकर रात तक वो अंजाम देता है वो काबिल कबूल है। इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने जवाब नहीं दिया बल्कि सवाल किया कि मुझे ये बतलाओ, एक ऐसा शख्स है कि जो कहता है अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, खुदा की वहदानियत का इकरार करता है, लेकिन वो ये कहता है कि मुझे नहीं पता कि आखिरी रसूल मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है या मुसलमा कज़्ज़ाब। अब ये बताओ कि आया ये जो अमाल उसने किए हैं, ये जो हज, ज़ियारत या अमाल, खुम्स, सौम, सलात और ज़कात, ये जो सारी इबादत हैं, ये कबूल होंगे कि नहीं होंगे?
وہ شخص اپنی زبان سے کہتا ہے نہیں، جب تک وہ رسالت کا اقرار نہیں کرے گا وہ قابل قبول نہیں ہوں گے. تو امام زین العابدین نے صاف کہا کہ بتلاؤ جب کوئی رسالت کا اقرار کیے بغیر یا رسالت کو سمجھے بغیر کہ حق کا رسالت کس کے پاس ہے اس کو سمجھے بغیر اگر عبادات انجام دیتا ہے اس کی عبادت قابل قبول نہیں ہے. تو ولایت امیر المومنین اگر کسی نے قبول نہیں کی ہے اور وہ فرق نہیں پیدا کر پا رہا ہے کہ فلاں شخص خلیفۃ الرسول ہے یا فلاں شخص ہے یا فلاں شخص ہے یا امیر المومنین ہے تو اس کی عبادت کیسے قابل قبول ہوگی؟ ضروری ہے کہ ہم اپنے دین کو، کسی دوسرے کے دین کی ضرورت نہیں ہے، آپ ہر آدمی اپنے دین کا ذمہ دار ہے. اپنے حکم یعنی جو احکام آپ بجا لائے ہیں، جن فرامین کے اوپر آپ نے عمل کیا ہے، خداوند کریم ان اعمال کے ذریعے سے آپ سے سوال کرے گا، نہ کہ لوگوں کے اعمال کے ذریعے سے آپ سے سوال ہوگا. آپ کم از کم اپنی زندگی کو درست کرنے کے لیے، اپنی آخرت کو سنوارنے کے لیے، خداوند عالم کے سامنے سرخرو ہونے کے لیے آپ کے لیے ضروری ہے کہ آپ ولایت امیر المومنین علیہ افضل الصلاۃ و السلام سے گریز نہ کریں. قرآنی آیات کے ذریعے سے سمجھے، روایات کے ذریعے سے سمجھے کہ حق ولایت کس کے پاس ہے. اور اس سے بڑی دلیل کیا ہو سکتی ہے کہ جب جبرائیل امین آ کے کہنے لگے کہ یا رسول اللہ پہنچا دیجیے، اور اگر آپ نے آج نہ پہنچایا تو کار رسالت انجام نہ دیا، تو نبی کریم نے کیا کیا ہے؟ سارے کے سارے لوگوں کا انتظار کیا ہے. جو آگے چلے گئے تھے انہیں پیچھے بلوایا ہے، جو پیچھے رہ گئے تھے ان کے آنے کا انتظار کیا ہے. کڑکتی ہوئی دھوپ میں اور غدیر خم جو جغرافیہ کے اعتبار سے سب سے گرم علاقہ ہے، اس کے درمیان نماز ظہر پڑھنے کے بعد منبر پر رسول اسلام گئے اور جانے کے بعد بلیغ خطبہ دیا. روایت یہ کہتی ہے کہ رسول اسلام نے اپنا امامہ اتارا اور علی کو پہنایا، اپنی ابا اتاری علی کو پہنائی، اور پہنانے کے بعد رسول اسلام نے علی کو اپنے ہاتھوں پر بلند کیا، اور بلند کرنے کے بعد کہتے ہیں من کنت مولا ہو فہذا علی مولا، میں جس کا مولا ہوں اس کے یہ علی مولا ہے. اب آپ ذرا غور تو کریں، یہ جو مولا کا معنی دوست لیے بیٹھے ہیں، یہ جو مولا کا معنی ساتھی لیے بیٹھے ہیں، یہ جو مولا کے معنی عجیب عجیب نکال کے بیٹھے ہیں، اب ذرا غور منزل تفکر یہ ہے بھلا دوپہر کے عالم میں غدیر خم میں جانے والوں کو پیچھے بلایا، پیچھے رہنے والوں کو آگے بلایا، یہ سب اعلان کرنے صرف اتنا بتانا تھا کہ یہ میرا دوست ہے. اور اگر رسول نعوذ باللہ اگر فہم رسالت اتنی کمزور تھی تو وہ صحابی تو وہاں بڑے بڑے تھے، انہوں نے کسی نے ایک مرتبہ نے کہا رسول اسلام آپ کو ہوا کیا ہے؟ ابھی حج کر کے آ رہے ہیں، اتنی گرمی میں آ رہے ہیں، آپ کو یہ بتانا تھا کہ یہ ہمارا دوست ہے یا آپ کا دوست ہے، ہمیں اتنی دوپہر میں روکنے کے بعد آپ یہ اعلان کریں گے؟ نہیں عزیزان محترم، وہاں جتنا بھی مجمع تھا، جتنے بھی صحابی تھے، جتنے بھی حاجی تھے، سب سمجھ رہے تھے کہ مولا کا معنی کیا ہے. مولا کا معنی اولا بالتصرف، آپ کے نفسوں کا مالک، آپ کے مالوں کا مالک، آپ کی جانوں کا مالک. اگر کوئی ہے تو وہ امیر المومنین ہے. اسی لیے عمر بن خطاب نے، اور یہ ہماری دیانتداری ہے کہ ہم نہیں دیکھتے کہ کہنے والا کون ہے، اگر کلام حق اس نے پہنچایا ہے تو ہم پہنچاتے ہیں. عمر بن خطاب نے چلا کر وہاں پر کہا بخل بخل لکا یا ابا الحسن امیر المومنین علی بن ابی طالب سرت مولائی و مولا لکل مسلم و مسلمہ، کہ آپ کو بہت بہت مبارک ہو کہ آپ ہر مسلمان مرد اور عورت کے مولا بن گئے ہیں. اگر مولا کے معنی دوست تھی تو کیا اس سے پہلے یہ دوست نہیں تھے کسی کے؟ ان کی دوستی نہیں تھی کسی سے، یہ صاحب نہیں تھے کسی کے. آپ ہی تو بڑا چلا چلا کر کہتے ہیں کہ حضرت عمر بن خطاب سے حضرت علی کی ایک پائے کی دوستی تھی، ابو بکر سے بڑے اچھے تعلقات تھے. جب اتنے اچھے تعلقات تھے تو ان تعلقات کو بیان کرنے کے لیے رسول اسلام نے غدیر خم کے موقع پر روکا ہے؟ نہیں، یہ معنی سمجھ میں نہیں آ سکتے عزیزان محترم. اور اگر یہی معنی مراد ہوتے تو کیا ضرورت تھی حارث بن نعمان فہری کو کیا آگے بڑھ کے کہتا ہے کہ آپ نے اپنی طرف سے بنایا ہے کہ خدا کی طرف سے؟ جتنے بھی مسلمان مفسرین ہیں تبری سے لے کر دوسرے، سب کو اٹھا کر دیکھ لیجئے، جب وہ ان آیات کی تشریح اور تفسیر و تعویل کرتے ہیں تو صاف کہتے نظر آتے ہیں کہ یہاں پر حارث بن نعمان فہری جیسا انسان آیا، اس نے کہا کہ آپ نے مولا علی کو اپنی طرف سے بنایا ہے خدا کی طرف سے، اور اگر اپنی طرف سے بنایا ہے تو ہم قابل قبول نہیں ہے ہمیں، اور اگر خدا کی طرف سے بنایا ہے تو مجھ پر عذاب نازل ہو جائے. اب آپ کو میری بات پہ یقین آئے گا، جو تاریخ کے اوراق میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں کہ رسول اسلام کو مقام عرفات میں مشکل پیش تھی اس لیے اعلان نہیں کیا. جو انسان اتنے صحابیوں کے درمیان بھی یہ کہہ سکتا ہے کہ اے رسول تو نے اپنی جانب سے بنایا ہے، وہ وہاں مقام عرفات میں جہاں ان کی ایک پوری پلاننگ تھی، ایک پورا بیک گراؤنڈ بنا کے رکھے تھے کہ اگر ولایت امیر المومنین پہنچائی تو ہم اس طریقے سے انجام دیں گے. رسول اسلام نے جہاں جہاں انہوں نے تفکیر کی تھی کہ یا تو یہ مکے میں انجام دیں گے ولایت امیر کے اعلان کو یا مدینے میں، رسول اسلام نے ان کے ارادوں پہ پانی پھیرا اور ایسی جگہ اعلان کیا جہاں ان کے تصور میں بھی نہیں تھا کہ یہاں ولایت امیر المومنین کا اعلان ہوگا. اور وہاں پر عزیزان محترم حارث بن نعمان فہری نے کہا کہ اگر آپ نے خدا کی طرف سے بنایا، خدا میرے اوپر عذاب نازل کر دے اور میں یہیں پر دم توڑ دوں. وہ جو خدا نے کہا ہے نا واللہ یعصمک من الناس، خداوند کریم لوگوں کے شر سے آپ کو محفوظ رکھے گا، یہ آیت کا ٹکڑا یہاں پر. حتیٰ کہ جبرائیل پہلے سے ہی ارادہ بنائے ہوئے بیٹھے تھے کہ اگر کسی نے ذرا بھی چو چرا کی تو اسے یہیں پر فنار کریں گے. خود آیت کریمہ کہتی ہے سأل سائل بعذاب واقع وللکافرین لیس له دافع. وہیں پر جیسے اس نے عذاب کا مطالبہ کیا خدا نے فوراً عذاب نازل کیا واللہ یعصمک من الناس. اور جیسے ہی اعلان ولایت مکمل ہوا آیت نازل ہوئی الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. یہ عید غدیر ہے کہ جس دن خدا آپ کے دین سے راضی ہوا،
یہ عید غدیر ہے کہ جس دن کو خداوند کریم نے افضل آیات قرار دیا، عیدوں میں سب سے بہترین عید یہ ہے عید غدیر۔ لہذا ہم جتنا اہتمام عید الفطر کے لیے کرتے ہیں، عید الاضحیٰ کے لیے کرتے ہیں، جمعے کی عید کے لیے کرتے ہیں، اس سے کہیں بلکہ ہمیں اہتمام کرنا چاہیے عید غدیر کے لیے۔ والحمدللہ رب العالمین۔